حکومت کے وزیر مار یاسین ہیں، یہ میں نے ایک دم سے سنا تو میں چونک گیا کہ مفتی منیب اتنا سخت جملہ حکومتی وزراء کے اوپر کہہ رہے ہیں کہ یہ آستین کے سانپ ہیں، آستین کے سانپ ہیں یہ وزیر، یہ لڑوانا چاہتے ہیں، پلانٹڈ لوگ ہیں یہ۔ شوکت یوسفزئی صاحب، اب آپ شوکت یوسفزئی صاحب، مفتی منیب صاحب کی پریس کانفرنس آپ نے سن لی، انہوں نے کہا کہ یہ وزراء جو ہیں یہ آستین کے سانپ ہیں، مارے آستین ہیں یہ، پلانٹڈ لوگ ہیں یہ۔ میرے خیال سے مفتی منیب صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہیں، عالم ہیں اور مفتی ہیں، ان کی زبان سے ایسے الفاظ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مناسب ہوں گے۔ ہم کوئی غلطی کر رہے ہیں یا تو ان کو بس سمجھانا چاہیے ہمیں، بجائے اس کے کہ وہ ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ جی دین کے تابع نہیں ہیں وزیر اعلیٰ، اور یہ چیزیں جو ہے نا یہ تکلیف دہ ہوتی ہیں، یہ دین کسی کا ذاتی جاگیر نہیں ہے، ہم اچھے مسلمان ہیں اللہ کے فضل سے، اور قوم کو شوکت یوسفزئی صاحب تو تقسیم کر دیا اب آپ نے، اب آپ کہہ رہے ہیں کفارہ ادا کریں گے کہ یکم رمضان ایک دن کی تاخیر سے نہیں کیا ہے، یہ تقسیم جو ہے یہ مفتی منیب صاحب نے کیا ہے پاکستان کو شروع دن سے، یہ خیبر پختونخوا کو یہ شروع سے مانتے ہی نہیں ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ ہم اگر 15 سال سے 3 عیدیں منا رہے ہیں تو آپ نے کبھی پوچھا ہے یا مفتی صاحب نے پوچھا ہے کبھی؟ آج آپ کو خیبر پختونخوا یاد آ گیا جو ہم نے ایک ساتھ عید منانے کا فیصلہ کیا،